بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فقد قال اللہ تعالی فی کلامہ المجید والفرقان الحمید، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون. تعریف و توصیف، حمد و ستائش، بزرگی و کبریائی اس وحدہ لا شریک کے لیے جو یک و تنہا اس کائنات کا خالق و مالک ہے، اور اس کے بعد ان گنت بے شمار درود و سلام سب سے آخری نبی، سید المرسلین، شافی محشر، ساقی کوثر، احمد مشتبہ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري يسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما، ربي زدني علما، ربي زدني علما. عنوان جو اس مجلس میں مجھے دیا گیا ہے وہ ہے ایمان بالآخرت کے فائدے، آخرت پر ایمان لانے کے فائدے. آخرت جو ہم مومنوں کی زندگی میں ایمان کا ایک رکن، ایک حصہ ہے. اگر کوئی آدمی ایمان لے آئے، اللہ کا کلمہ پڑھ لے، رسالت کا اقرار کر لے، اور اس کے بعد آخرت پر ایمان نہ لائے تو وہ مومن نہیں ہو سکتا. یہ ایمان کا ایک ایسا حصہ کہ کئی حدیثوں کے اندر، چونکہ وقت بہت کم ہو گیا ہے اور باتیں بہت ساری ہیں، اس لیے تفصیل میں نہ جاتے ہوئے صرف اس تمہید پر اپنی بات کو آگے بڑھاتا ہوں کہ آخرت پر ایمان لانا ایک بنیادی رکن اور ایمان کا حصہ ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن پاک کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون. کیا تم لوگ سمجھتے ہو کہ ہم نے تم کو بلا مقصد کے پیدا کیا ہے؟ تمہارے اس کائنات کے اندر پیدا کرنے کا، زندگی دینے کا، تمہارا بچپن، جوانی، بوڑھا ہونا اور پھر تمہارا انتقال ہونا، اس تمام اسٹیپ کے اندر کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ میں نے تمہیں بلا مقصد پیدا کر دیا ہے؟ تمہاری پیدائش کا کوئی مقصد نہیں ہے، اس دنیا کے بعد کوئی دنیا نہیں ہے، حساب اور کتاب کا دن نہیں ہے. آپ دیکھیے، اسلام کے علاوہ دنیا میں کچھ مذاہب ایسے پائے جاتے ہیں، کچھ لوگ ایسے پائے جاتے ہیں جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے، جو ہے یہیں پر ہے، جینا، کھانا پینا، مر جانا، کام ختم، ان کی زندگی بلا مقصد کی زندگی ہوتی ہے. اور اللہ رب العالمین ہم مومنوں کو کہتا ہے کہ میں نے تمہیں بلا مقصد پیدا نہیں کیا، تمہیں ایک ایم، ایک ہدف، ایک مقصد دے کر پیدا کیا ہے کہ تم زندگی اچھی اس لیے گزارتے ہو، تم اس دنیا کو اچھی طرح اس لیے گزارتے ہو، اس دنیا میں رب کے فرامین پر عمل اس لیے کرتے ہو کیونکہ تمہیں ایمان ہے کہ آخرت کا دن ہے، تمہارا عقیدہ ہے کہ آخرت کا دن ہے، تمہارا عقیدہ ہے کہ اس دنیا کا خاتمہ ہونا ہے، تمہارا عقیدہ ہے کہ حساب اور کتاب کے دن کھڑے ہونا ہے، تمہارا عقیدہ ہے کہ جنت اور جہنم کا فیصلہ ہوگا، تمہارا عقیدہ ہے کہ اچھے عمل پر جنت اور برے عمل پر اللہ رب العالمین جہنم میں ڈال دے گا. آخرت پر ایمان ہماری زندگی کا ایک بڑا مقصد ہے، اور اگر ہم آخرت پر ایمان رکھتے ہیں تو اس ایمان رکھنے کی بنیاد پر ہمیں کئی فائدے حاصل ہوتے ہیں، کئی قسم کے فائدے، بینیفٹس ہمیں ایمان رکھنے پر حاصل ہوتے ہیں. میں اپنی بات کو آگے بڑھانے کے پہلے ایک چیز آپ کے سامنے ضرور عرض کر دوں کہ یہ پروگرام جو اثر، قاعدے سے تو صبح سے پروگرام چل رہا ہے، لیکن اثر سے جس نشست کے اندر آپ بیٹھے ہیں، ہمارے بڑے بڑے علماء کرام یہاں پر آ رہے ہیں، سب سے پہلے آخرت پر ایمان رکھنے کا ایک بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آدمی کے اندر اخلاص آ جاتا ہے. کیا آ جاتا ہے؟ اخلاص آ جاتا ہے، ریاکاری ختم ہو جاتی ہے. تو اس پوری مجلس کے اندر سب سے پہلے اپنی نیتوں کو خالص کرو کہ اللہ، میں یہاں پر تیرے دین کی بات سننے کے لیے آیا ہوں، کمپٹیشن کے لیے نہیں آیا ہوں.
हमारे यहाँ पर एक जो आजकल जलसे हैं कंपटीशन का जरिया भी बन गए हैं। हमारी आवाम में कई लोग इसलिए बैठते हैं, पहले नंबर पर वो मौलाना आए, दूसरे नंबर पर ये आए, तीसरे नंबर पर ये आए। अल्लाह के लिए पहले तो नियतों को साफ करना कि आलिम चाहे पहले बोलने वाला हो या आखिर बोलने वाला हो, हर आलिम आलिम और दीन का जानने वाला है। वो अपने घरों को छोड़कर मुझे दीन सिखाने के लिए आए हैं, मुझे जो सुनूंगा उस पर इंशाअल्लाह अमल करना है। तब इतनी बड़ी मजलिस का फायदा होगा, हमारे बैठने का फायदा होगा और हमारे सुनने का फायदा होगा। तो आखिरत पर ईमान का सबसे बड़ा फायदा क्या होता है? नियत खालिस हो जाती है, इरादा साफ हो जाता है, मुझे मेरे रब को दिखाना है, मेरे रब के सिवा किसी को नहीं दिखाना है। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, हमें हुक्म देते हुए, हमें डराते हुए कि या अय्युहन नासु तक्कू रब्बकुम इन्न ज़लज़लतस सा'ति शय्युन अज़ीम, ए लोगों अपने रब से डरो क्योंकि कयामत का दिन जो आने वाला है वो आखिरत, वो कयामत, वो मैदान महशर के पहले का जो मंजर है वो बड़ा बड़ा जलजला होने वाला है। इस जमीन को हिलाया जाएगा और उसकी मजीद तफसील दूसरी आयत के अंदर बताई कि वो दिन इतना हौलनाक होगा, इतना अजीब होगा कि उस दिन अगर कोई माँ जिसके पेट के अंदर बच्चा होगा उस खौफ के मारे बच्चे को जन्म देगी। वो माएँ जो बच्चों को दूध पिला रही होंगी खौफ और डर के मारे अपने बच्चों को गोद से फेंक देंगी। और इरशाद फरमाया वो तरन नासा सुकारा, और आप लोगों को देखेंगे ऐसा लगेगा सारे के सारे नशे के अंदर मदहोश है। अभी हम देखते हैं ना हाईवे के ऊपर कॉर्नर के ऊपर कभी कोई कोई शराबी नजर आता है, उसे समझ नहीं आ रहा है, ट्रक आ रही है, कार आ रही, इधर जाता है कभी उधर जाता है। रब्बुल आलमीन कहता है कि कयामत और उस आखिरत को बार बार याद करो, आखिरत को याद करने से तकवा और इखलास आ जाएगा। क्यों? क्योंकि उस दिन ये आलम होगा, इतना खौफनाक आलम होगा कि लोग जो होश वाले हैं वो डर के मारे बेहोश नजर आएंगे, सुकारा नशे में नजर आएंगे। वो वजह ये होगी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का अजाब बड़ा सख्त है। आज हमारे अंदर एक सबसे बड़ी परेशानी जो पाई जाती है वो है रियाकारी। कोई छोटा अमल करे चाहता है उसका नाम हो जाए, बड़ा अमल करता है चाहता है उसका नाम हो जाए, ये काम मैंने किया, ये काम मैंने करवाया, मैं यहाँ का जिम्मेदार हूँ, मैं फला जगह का जिम्मेदार हूँ। रब्बुल आलमीन कहता है कि अगर तू मोमिन है, हम सब अपने आप को मोमिन कहते हैं, कलमा भी पढ़ते हैं, रब का भी इकरार करते हैं, रिसालत का भी इकरार करते हैं, लेकिन अल्लाह की कसम अगर दिल में इखलास नहीं है तो अपने ईमान को चेक करो, क्योंकि आखिरत पर ईमान लाने वाला मुखलिस होता है। वो चाहता है मेरा रब राजी हो जाए, मुझे दुनिया में नाम से मतलब नहीं, शोहरत से मतलब नहीं, लोग कहें ना कहें मेरा रब देखने वाला है, मेरा रब जानने वाला है, वो आलिम है, इल्म वाला है, वो खबीर है, खबर रखने वाला है, वो समी है, सुनने वाला है, वो बसीर है, देखने वाला है, मुझे मेरे रब को दिखाना है। अल्लाह ताला ने कुरान में इरशाद फरमाया ना लन यनालुल्लाह लुहुमा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहा तक्वा मिनकुम, आखिरत पर ईमान रखने का फायदा कि तुम्हारे अमल में इखलास आ जाएगा। रब इरशाद फरमाता है कि तुम बकरईद के दिन जो कुर्बानी करते हो लन यनालुल्लाह लुहुमा वला दिमाउहा, इस जानवर का खून अल्लाह तक नहीं जाता, गोश्त अल्लाह तक नहीं जाता, कितना बड़ा बकरा लाए, कितना बड़ा जानवर कुर्बान किया अल्लाह नहीं देखता। अल्लाह क्या देखता है? तुम्हारी नियतों को देखता है। और हदीस में तो यहाँ तक तफसील है कि इतनी शिद्दत के साथ रब्बुल आलमीन ने इखलास की तालीम दी, हमें इखलास और अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए अमल करने का हुक्म दिया कि जब तुम कुर्बानी का जानवर ज़िबह करते हो, ज़मीन पर लेटाते हो, छुरी चलाते हो, ज़मीन पर खून के गिरने से पहले वो कहाँ पहुँच जाता है? अल्लाह के पास पहुंच जाता है। जब तुम छुरी चलाते हो जमीन पर खून नहीं गिरता, लेकिन अगर नियत साफ हो तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास पहुंच जाता है। और आखिरत पर ईमान रखने वाला जिससे पता है कि मैदान महशर में जब अमाल नामे खोले जाएंगे, अगर मैं अमल करके भी जाऊं, नमाजें पढ़कर भी जाऊं, और मेरे रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है मन सल्ला युराई फकत अशरक मन सामा युराई फकत अशरक, अगर मैंने नमाज दिखावे के लिए पढ़ी मैंने शिर्क कर दिया, रोजा दिखावे के लिए रखा मैंने शिर्क कर दिया। आखिरत पर ईमान लाने वाला मुखलिस होता है। क्यों मुखलिस होता है? कि वो डरता है जब फैसले का दिन होगा, अल्लाह रजिस्टर खोलेगा, मैंने 20 साल नमाज पढ़ी, 30 साल नमाज पढ़ी, हर साल रमजान में उमरा करके आया, हर साल हज भी करके आया, सदका खैरात भी करके आया, अगर नीयत साफ ना रही तो कहीं ऐसा ना हो कि कयामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन कहे कि तू अमल करके तो आया लेकिन तेरा अमल कबूल नहीं हुआ। अपनी नियतों को साफ कीजिए, अपनी नियतों को खालिस कीजिए, हर अमल सिर्फ और सिर्फ अपने रब की रजा के लिए कीजिए कि मेरा रब तो देख रहा है ना, कोई देखे ना देखे, मैं रात के अंधेरे में अगर किसी गरीब की मदद करता हूँ मेरा रब तो देख रहा है ना, मेरा रब तो जान रहा है ना, मुझे उसके लिए अमल करना है। आखिरत पर ईमान लाने वाला मुखलिस होता है। अगर ये फ़ायदा है मतलब हमारा ईमान सही है, अगर फ़ायदा नहीं है आज से अपने ईमान की तजदीद कीजिए, उसको दोबारा नए सिरे से ज़िंदा कीजिए कि
اخلاص سے میں جو عمل کروں گا اخلاص کے ساتھ کروں گا انشاءاللہ. مجھے میرے رب کے لیے عمل کرنا ہے, کوئی تعریف کرے نہ کرے, اچھا کہے نہ کہے, اگر میرا رب اس سے خوش ہے مجھے عمل کرنا ہے. دنیا کو راضی کرنے والا تو میرا رب العالمین. دوسرا فائدہ آخرت پر ایمان کا, میں دیکھیے صرف آپ کے سامنے عنوان رکھتے چلے جا رہا ہوں کیونکہ تفصیل کہنے کا وقت نہیں ہے, علماء کرام کافی آپ کے سامنے موجود ہیں. دوسرا فائدہ آخرت پر ایمان رکھنے کا کہ آخرت پر ایمان رکھنے والا نعمتوں سے دھوکہ نہیں کھاتا ہے. آپ کل تک غریب تھے, کاروبار نہیں چلتا تھا, پریشان حال تھے, اچانک اللہ تعالیٰ نے آپ کو دولت دینا شروع کر دی. مکان نہیں تھا, اب آپ کا بنگلہ تیار ہو گیا. گاڑی نہیں تھی, آپ کے گھر کے باہر فور ویلر آ گئی, آپ کے ذرا ٹھاٹ اونچے ہو گئے. ہم کیا کرتے ہیں, دھوکے کے اندر آ جاتے ہیں. ان دنیاوی نعمتوں سے ہمارے اندر دھوکہ آ جاتا ہے, کبر, غرور, گھمنڈ, لوگوں کے سامنے اترانا. اب میرے گھر میں جب دعوت ہوتی ہے میں ان غریبوں کو نہیں بلاتا جن کے گھر میں پہلے جایا کرتا تھا, اب میں ان کے گھر کھانا نہیں کھاتا جن کے گھر پہلے کھایا کرتا تھا. لیکن آخرت پر ایمان لانے والا اور آخرت کو صحیح طور پر ماننے والا, رب جب نعمت دیتا ہے وہ اور زیادہ جھکنے والا بن جاتا ہے. اور جس کا آخرت پر ایمان نہیں ہوتا, اللہ تعالیٰ ذرا سا مال دیتا ہے وہ دھوکے کے اندر آ جاتا ہے اور اس نعمت کو سب کچھ سمجھنے لگتا ہے. رب العالمین قرآن میں ارشاد فرماتا ہے, من کان یرید الحیات الدنیا وزینتها نوفى اليهم اعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون اولئك ليس لهم في الاخره الا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. وہ لوگ جو اپنا عمل دنیا کے لیے کرتے ہیں, عمل کر کے دنیا چاہتے ہیں, مال چاہتے ہیں, دولت چاہتے ہیں, بینک بیلنس اور بنگلے اور گاڑیاں چاہتے ہیں, رب کہتا ہے کہ میں ان لوگوں کا بدلہ انہیں دنیا ہی کے اندر دے دیتا ہوں. من کانا یرید الحیات الدنیا وزینتہا, تم میں سے جو دنیا کی زینت, دنیا کے چکا چون, دنیا کے فائدے اور نعمتوں کا ارادہ کرتا ہے, میں دنیا میں اس کو اس کے عمل کا بدلہ دے دیتا ہوں, یہی وہ بدنصیب لوگ ہیں. لیس لہم فی الاخرت الا النار, یہی وہ لوگ ہیں کہ قیامت کے دن جب رب فیصلہ کرے گا ان لوگوں کو جہنم کے سوا کچھ نہیں دیا جائے گا. اولئک لیس لہم فی الاخرت الا النار وحبط ما صنعوا فیہا وباطل ما کانوا یعملون. دنیا میں جو بھی عمل کر کے آئیں اللہ تعالیٰ سارے عمل کو برباد کر کے رکھ دے گا. کیا ہم یہ چاہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین دولت دے اور دولت میں ہمیں اتنا نشہ آ جائے کہ ہماری نیکیاں برباد ہو جائے؟ ہرگز نہیں. تو آخرت پر ایمان لانے والا رب جب نعمت دیتا ہے وہ اور زیادہ فرما بردار بن جاتا ہے. تاریخ اٹھا کر دیکھو, عثمان غنی کو جب رب نے مال دیا وہ رب کے راستے میں خرچ کرنے والے بن گئے, عبد الرحمن بن عوف کو جب مال دیا وہ رب کے راستے میں خرچ کرنے والے بن گئے کیونکہ وہ آخرت پر ایمان لاتے تھے. اور جنہوں نے آخرت پر ایمان نہیں لایا, فرعون کو دیکھو, رب نے مال دیا اس نے کہا انا ربکم الاعلا, کوئی اللہ نہیں میں خود تمہارا رب ہوں. شداد کو مال دیا, اس نے رب کا انکار کر دیا. ایک طرف وہ لوگ جن کو مال دیا دھوکے میں آ گئے, ایک طرف وہ لوگ جن کو مال دیا اور ایمان والے بن گئے. ہمیں ایمان والوں کی صف میں آنا ہے, ان لوگوں کی صف میں نہیں آنا جن پر اللہ کا غضب نازل ہوا. آج ہمارے معاملات یہی ہیں, اللہ تعالیٰ ذرا سا مال دے ہم دھوکے کے اندر آ جاتے ہیں. حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مشہور واقعہ ہے, حضرت عمر کا دور خلافت ہے, اس زمانے کے اندر قبرص نام کا ایک شہر فتح کیا جاتا ہے, مال غنیمت کا ڈھیر ان کے سامنے لگا دیا جاتا ہے. حضرت ابو دردا رونے لگ جاتے ہیں, صحابہ کرام کہتے ہیں آج فتح ہوئی, اللہ کے نام پر ہم جیتے, اللہ کے راستے میں ہم نے جہاد کیا, یہ مال اور دولت ہم نے حاصل کیا, آپ رو کیوں رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ یہ وہ قوم ہے کہ اللہ نے جب انہیں مال دیا یہ اللہ کے نافرمان ہو گئے تھے, آج ہم ان کے اوپر غالب ہوئے ہیں, کہیں ایسا نہ ہو یہ مال آئے ہم دھوکے کے اندر آ جائیں, ہم بھی اللہ کے نافرمان ہو جائیں اور نئی قوم آئے اور اللہ تعالیٰ ان کو ہمارے اوپر غالب کر دے. میں اس بات سے ڈرتا ہوں, میرا آخرت پر ایمان ہے. یہ تھے صحابہ کرام. ہمیں ذرا سا مال ملتا ہے ہم دھوکے کے اندر آ جاتے ہیں کہ ہم قرآن کی ان آیتوں کو نہیں پڑھتے جس میں اللہ رب العالمین نے اس دنیا کے مال کو فتنہ کہا ہے کہ کبھی نعمتوں سے دھوکے میں مت آنا. ذرا سا مال آ گیا تکبر آ جاتا ہے, گھمنڈ آ جاتا ہے, غرور آ جاتا ہے, بات چیت کا طریقہ چینج ہو جاتا ہے, لوگوں کے درمیان چلنے کی اپنی چال چینج کر لیتا ہے, ان کی نظریں بدل جاتی ہے, لوگوں کو حقیر سمجھنے لگتا ہے. اللہ کے لیے اگر تیرا آخر پر ایمان ہے ان نعمتوں سے دھوکا نہ کھا. یہ چار دن کی نعمت ہے. ابھی ہمارے سامنے شیخ عنایت اللہ صاحب موت کی سچائی بتا رہے تھے کہ موت آنی ہے, کوئی نہیں جانتا کب آنے والی ہے. تیرے پاس کتنی نعمتیں ہوں, بینک بیلنس ہو, بنگلہ ہو, گاڑی ہو, لیکن تجھے مرنا ہے, یہ نعمتیں تیرے کام نہ آئیں گی. آخرت پر ایمان لانے والا کبھی دنیا کی نعمتوں سے دھوکا نہیں کھاتا ہے. تیسرا فائدہ آخرت پر ایمان لانے والے کو حاصل ہوتا ہے کہ وہ کسی سے حسد نہیں کرتا ہے. آج ہماری عام بیماری, جہاں دو پہلے کیا ہوتا تھا, میں اکثر کہتا ہوں کہ پہلے کسی بھی مولانا کو کہا جاتا تھا مولانا بیان کرنا ہے عورتوں میں, ٹاپک کیا لیا جائے, مولانا کہتے تھے غیبت کا ٹاپک دے دو مجھے,
क्यों तामन है औरतों के अंदर बुराई। मैं कहता हूं अब औरतें पीछे हो गई, औरतों से ज्यादा मर्द गिबत करने वाले और हसद करने वाले हो गए। जहां दो मर्द बैठते हैं किसी मोमिन भाई को देखते हैं उसके पास बंगला बन गया, अरे मुझे पता है माल कहां से लाता है, उसका तो ये कारोबार होगा, हो ही नहीं सकता हलाल का कारोबार हो, हसद कीना कपट बुक्स दिल में भरा हुआ है। ये उसके जिसका आखिरत पर ईमान नहीं होता। जो आखिरत पर ईमान रखता है वो हसद नहीं करता, वो गीबत नहीं करता, क्योंकि उसे पता है कि मेरा रब जब फैसला करने बैठेगा वो भाई जिसकी मैं आज बुराई कर रहा हूँ वो जाने ना जाने, मेरा रब तो आलिमुम बिज़्ज़ातिस्सुदूर, मेरे दिल के अंदर जो है वो जानने वाला है। मैं अपने रब से क्या क्या छुपाऊंगा, क्या मेरी गीबतें वो नहीं लिखता, क्या वो मेरे हसद करने को नहीं लिखता, क्या वो मेरे कीना कपट को नहीं लिखता, मेरे दिल में कितनी बुराइयां पनप रही है क्या मेरा रब नहीं जानता। आखिरत पर ईमान लाने वाला अपने दिल को साफ रखता है, लोगों को माफ करता है, जबान की हिफाजत करता है, जब खाली बैठता है अल्लाह का जिक्र करता है, वो गीबतें नहीं करता। क्यों? क्योंकि रब्बुल आलमीन ने सूरह हुजरात में तफसील से इरशाद फरमाया वला यगतब बअदुकुम बअदा, तुम में से कोई किसी की गीबत ना करे, चुगलखोरी ना करे, पीठ पीछे बातें ना करे। क्यों? क्योंकि तुम्हें अपने रब के सामने खड़ा होना है, रब के सामने जाना है। आप कुरान को तर्जुमे के साथ पढ़िए, आज हमारा अलमिया ये कुरान को पढ़ते नहीं है। मैं अक्सर अपनी हर तकरीर के अंदर कोशिश करता हूं कि एक दावत आपके सामने, पहले मैं 3 मरतबा आ चुका हूं जब मैंने यही बात कही थी कि देखिए मैं आपके सामने पहले भी कह चुका हूं कि हम लोग, हमारे वालिद वालदा सिर्फ कुरान पढ़कर मुसलमान हुए थे, कोई मौलवी साहब नहीं आए, कोई मदनी आलिम नहीं आए, कोई मक्की आलिम नहीं आए। हम मुसलमानों का आलम यह है कि हम कुरान नहीं पढ़ते। हमारे वालिद साहब को एक आदमी ने हिंदी का कुरान दिया, मुसलमान हो गए, और हमारे घरों में हम जमीयत जो अपने आप को तौहीद परस्त कहते हैं, हमारे घर तक में कुरान का दर्स और कुरान की तदरीस नहीं पाई जाती। अपनी आदत बनाओ, कुरान को अपनी आदत बनाओ, क्योंकि यही वो कुरान है। आखिरत पर अगर आपका ईमान है यही वो कुरान है कि जिसके बारे में रब्बुल अरसल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है इकराउल कुरान, कुरान पढ़ा करो, फइन्नहु याती शफीअन यौमल क़ियामा, क्योंकि ये कुरान क़यामत के दिन सिफारिश करने के लिए आएगा। कुरान पढ़ने की आदत डालो, अगर कुरान पढ़ोगे तर्जुमे के साथ पढ़ोगे तब पता चलेगा कि मेरे रब ने गीबत को हराम किया है, मेरे रब ने चुगलखोरी को हराम किया है, मेरे रब ने कीना कपट को हराम किया है, मेरे रब ने कहा है कि दिल को साफ कर, किसी के लिए हसद ना रख, किसी के लिए बुग्ज ना रख, किसी के लिए इनाद ना रख। मेरा रब तो जानने वाला है, वो रब जो अपने बारे में बार बार हर आयत के अंदर आखिर में अपनी सिफत बताता है, कहीं कहता है वो आलिमुम बिज़ातिस्सुदूर है, वो दिलों के हाल को जानने वाला है, कहीं कहता है मैं समी हूं, कोई सुने ना सुने मैं तेरी बातों को सुनने वाला हूं, मैं बसीर हूं। तुम दो बैठकर जब तीसरे की गीबत करते हो वो जाने ना जाने, अरे मैं तो देख रहा हूं। सोच जब कयामत का दिन होगा, फैसले का दिन होगा, तू कैसे हिसाब देगा अगर तेरा आखिरत पर ईमान है तो। तो आखिरत को मानता है ना, जन्नत को मानता है ना, फैसले के दिन को मानता है ना, क्या हिसाब देगा अल्लाह रब्बुल आलमीन को। अगर वो रब कहेगा, सही मुस्लिम की मशहूर रिवायत है, मन कानत लहु मदलमतुन लियाखीही उर्दही वलियतहल्लहा मिन साहिबिही क़बल अन यातिया यौम फला युख़ज़ु बिद्दीनारि वलद्दराहिम वलकिन्नहा बिलहसनाति वस्सय्यिआत फइन कानत लहु अमलुन सालिह उख़िज़ मिन्हु बिक़द्रि मदलमतिही वइन लम तकुन लहु अमलुन सालिह उख़िज़ बिस्सय्यिआति साहिबिही वहुम्मिला अलैह। क़यामत के दिन रब्बुल आलमीन, आखिरत पर अगर ईमान है अल्लाह के लिए इस जबान की हिफाजत करो और दिल को साफ करो, तभी तुम्हें यह आखिरत पर ईमान का फायदा हासिल होगा कि कयामत का दिन क्या होगा, फैसले का दिन होगा, रब तुम्हें बुलाएगा और उसको भी बुलाएगा जिसकी तुम दिन भर गीबतें करते थे, तुम दोनों को खड़ा किया जाएगा, आमाल नामों को खोला जाएगा। अब रब कहेगा यह आदमी बड़ी गीबतें करता था, यह बड़ी गीबतें करता था, इसे बदला दिलाया जाए। रब बदला कैसे देगा? उस दिन ना दीनार होगा ना दिरहम होगा, पैसा नहीं होगा बदला देने के लिए। रब क्या कहेगा? ये आदमी जिसकी गीबतें करता था ना, इसकी उतनी नेकियां उठाओ और उस आदमी को दे दो जिसकी ये गीबतें करता था। जबकि हमने सुना है ना कयामत के दिन कौन सा दिन होगा, यौम इज़िन यफ़िर्रुल मरउ मिन अखी व उम्मिही व अबी व साहिबतिही व बनी लिकुल्लि इम्रिन मिन्हु यौम इज़िन शानु युग्नी। कयामत का दिन वो दिन होगा जिस दिन बाप बेटे से भागेगा, मियाँ बीवी जो एक दूसरे से इतनी मोहब्बत करते हैं भाग जाएंगे, कोई किसी को एक नेकी नहीं देगा। अगर तेरा आखिरत पर ईमान है, अपने दिल को साफ कर, गीबतों से बच, चुगलखोरियों से बच। ये तेरे अंदर, तेरे खानदान में, भाइयों के दरमियान फूट डालने वाली सबसे बड़ी चीज है। अगर आखिरत पर ईमान है, जबान की हिफाजत कर, दिल को साफ कर, क्योंकि रब कहता है कि कयामत के दिन जब मैं फैसला करूंगा, अरे रब आदिल है, अदल करने वाला है, रब फैसला करेगा गीबत करने वाले की नेकियों को लेगा और उस आदमी को देगा जिसकी वो गीबत करता था। और अगर हम जैसा बदनसीब जिसकी नेकियां ही नहीं होती, नमाज का पता नहीं, फजर का पता नहीं, इबादतों का पता नहीं, उस आदमी के साथ क्या होगा जिसकी हम गीबत करते हैं, उसके गुनाहों को उठाकर हम पर डाल दिया जाएगा।
آخرت پر اگر ایمان ہے اس دل کو صاف کرو، نیتوں کو صاف کرو، چغل خوری اور غیبت سے دور ہو جاؤ۔ آخرت پر ایمان لانے کا ایک فائدہ بھی شیخ آپ کے سامنے لمبا تفصیلی خطاب انہوں نے کیا مصیبتوں کے اوپر۔ ایک فائدہ آخرت پر ایمان کا یہ ہوتا ہے کہ مصیبت کتنی بھی بڑی آ جائے آدمی صبر کرنے والا ہو جاتا ہے، کیونکہ رب العالمین سورہ بقرہ کے اندر ارشاد فرماتا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ کیا رب نے ارشاد فرمایا کہ ہم ضرور بضرور تمہارا امتحان لیں گے، کبھی خوف آئے گا، کبھی کوئی پریشانی آئے گی، کبھی جان چلی جائے گی، کبھی مال چلا جائے گا، کبھی کھیتی برباد ہو جائے گی، یہ سب دنیا کی پریشانیاں یقینی ہے آئیں گے ہی آئیں گی، لیکن اس کا مقصد کیا ہے؟ رب العالمین کہتا ہے بشیر الصابرین، اے سید المرسلین جنت کی خوشخبری دے دیجئے ان مومنوں کو کہ مصیبت کے آنے پر وہ صبر کرتے ہیں، انتقال ہو جائے وہ کیا کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، دکان جل جائے انا للہ و انا الیہ راجعون، کھیتی پر بڑی محنت کی اچانک پانی آ گیا کھیتی برباد انا للہ و انا الیہ راجعون، دسویں بارہویں کا ایگزام دیا فیل ہو گئے انا للہ و انا الیہ راجعون، میرا کام محنت کرنا، رزلٹ آئے نہ آئے وہ رب کا معاملہ ہے، میں کہوں گا انا للہ و انا الیہ راجعون، مجھے رب نے صبر کرنے والا بنا کر بھیجا ہے۔ ہمارے یہاں پر ذرا سی مصیبت پر لوگ جملے کہنے لگتے ہیں، شیخ ابھی تفصیل سے بتا رہے تھے نا، مجھے ہی بیماری آتی ہے، میں توحید پرستوں کی بات کر رہا ہوں، ان کو چھوڑ دو جن کا ایمان عجیب و غریب حالات میں چل رہا ہے، توحید پرستوں کے گھروں میں یہ جملے نکل جاتے ہیں، ہمارے گھر میں مصیبت آتی ہے، ہم ہی بیمار ہوتے ہیں، ہمارے ہی کام الٹے ہوتے ہیں، اپنے زبان کی حفاظت کرو، کیونکہ آخرت پر ایمان لانے والا صبر کرنے والا ہوتا ہے، وہ صابر ہوتا ہے، اور صبر کرنے ہی والوں کو اللہ رب العالمین جنت الفردوس میں جگہ عطا فرماتا ہے۔ ایک آخرت پر ایمان لانے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آدمی بہادر ہو جاتا ہے، بزدلی ختم ہو جاتی ہے۔ آج ہمارا ایک بڑا مسئلہ ہے، دعوت تبلیغ کا کام سب کرنا چاہتے ہیں، سب یہ جانتے ہیں، سب آیتوں کو سنتے ہیں، کنتم خیر امت اخرجت للناس، سب اس آیت کو جانتے ہیں کہ ہم سب سے بہترین امت ہے جو اس کائنات کے اندر بھیجے گئے، ہمارا کام ہے لوگوں کو بھلائی کا حکم دینا، برائی سے روکنا، لیکن کسی کو کاروبار کا ڈر ہے کہ اگر دعوت کا کام کروں گا میری دکان خراب ہو جائے گی، کسی کو دوستی کا ڈر ہے میری دوستی ٹوٹ جائے گی، کسی کو اس کا ڈر، کسی کو اس کا ڈر، لیکن جس کا آخرت پر ایمان ہوتا ہے وہ اللہ کے سوا کسی اور سے نہیں ڈرتا۔ کاروبار کا چلانے والا کون؟ ہو الرزاق، روزی کا دینے والا کون؟ اللہ رب العالمین۔ کاروبار کا چلانے والا کون؟ اللہ رب العالمین ہے۔ مجھے اولاد دینے والا کون؟ اللہ رب العالمین ہے۔ اس کے دل کے اندر صحابہ اکرام میں وہ کون سی جیداری تھی کہ سید المرسلین غزوات کے حالت میں ارشاد فرماتے ہیں، اس بدر کی جنگ کے اندر آپ نے ارشاد فرمایا غزوہ بدر کے اندر، صحابہ اکرام کو سامنے کھڑا کیا، صفیں لگی ہوئی ہے، آپ ایک قرآن کی آیت ارشاد فرماتے ہیں کہ اے لوگوں سنو، دوڑو اس جنت کی طرف جس کی چوڑائی آسمان اور زمینوں سے زیادہ ہے۔ کون سی چیز تھی جس نے صحابہ اکرام کو جری اور بہادر بنا دیا تھا؟ انہیں کسی کا ڈر نہیں تھا، کسی کا خوف نہیں تھا، کیوں؟ کیونکہ وہ جانتے تھے کہ اگر رب کے راستے پر ہیں تو اللہ تعالیٰ فوراً ہمیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما دے گا۔ ان کا آخرت پر ایمان تھا، ہمارا ایمان آخرت پر نہیں ہے، ہم دنیا سے ڈرتے ہیں، جبکہ رب العالمین نے سید المرسلین کو ارشاد فرمایا فاصدہ بما تمہارا، آپ کو جو کہا گیا ہے کرو، عمل کرو، نیکی کا حکم دو، برائی سے روکو، واللہ یعصمک من الناس، اللہ آپ کو لوگوں سے بچائے گا، کوئی آپ کو کیا تکلیف دے گا؟ ارے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سید المرسلین نے ارشاد فرمایا ابو ذر سن، اگر یہ ساری کائنات ایک ساتھ جمع ہو کر تجھے ایک فائدہ دینا چاہے، میں نہ چاہوں تجھے فائدہ نہیں دے پائیں گے، اور ساری کائنات جمع ہو کر تیرا نقصان کرنے پر آ جائے، رب نہ چاہے، یہ تیرا نقصان نہیں کر پائیں گے۔ فائدہ دینے والا اللہ رب العالمین ہے، نقصان کا دینے والا اللہ رب العالمین ہے۔ آج ہم غیروں کے پاس، انسانوں کے پاس عزت کو تلاش کرتے ہیں۔ میرے لوگ، کئی لوگ کہتے ہیں نا، ہمارے جو ماڈرن بھائی مسلمان کہتے ہیں، اے بھائی میرا ایک دوست 10 سال سے میرا دوست ہے، وہ غیر مسلم ہے، لیکن ہمارے درمیان میں کبھی لڑائی نہیں ہوتی ہے، کیوں؟ کیونکہ تو کبھی اسے اسلام کی دعوت نہیں دیتا ہے، اگر دعوت دیتا تیرے درمیان اختلافات ہوتے، سوال جواب ہوتے، تو ان کے جیسا بن گیا، تو نے اپنے اسلام کو چھپا لیا، اب تمہارے درمیان کہاں سے اختلاف ہوگا؟ تیرا تو کام تھا کہ تو دعوت دیتا، اس پر محنت کرتا، اور عزت کی تلاش اللہ رب العالمین کے پاس کرتا۔ ہم لوگوں میں عزت ڈھونڈتے ہیں، انسانوں میں عزت ڈھونڈتے ہیں کہ وہ مجھے عزت دے گا، اس کے ساتھ رہوں گا عزت مل جائے گی، فلاں فلاں بڑا سیاست داں ہے، بڑا پالیٹکس میں اس کا نام ہے، اس کے ساتھ اس جیسا بن جاؤں عزت مل جائے گی۔ اے مومن، رب پر ایمان رکھ، کہ رب قرآن میں ارشاد فرماتا ہے وہ تو عز من تشاء وہ تو ذل من تشاء، عزت کا دینے والا بھی اللہ اور ذلت کا دینے والا بھی اللہ۔
آخرت پر ایمان رکھنے والا اپنے رب کے پاس عزت تلاش کرتا ہے کہ مجھے یہ ساری زندگی رب کے فرمان پر گزارنی ہے، رب نے کہا حلال عمل کرنا ہے، رب نے کہا حرام عمل چھوڑنا ہے۔ عزت کا دینے والا اللہ ہے اور ذلت کا دینے والا بھی اللہ رب العالمین ہے۔ اللہ رب العالمین تو کہتا ہے وانتم الاعلون ان کنتم مومنین، اللہ تمہیں عزت دے گا، بلندی دے گا، قوت دے گا، طاقت دے گا، شرط یہ ہے کہ تم مومن بن جاؤ، کیونکہ اللہ رب العالمین ایمان والوں کو عزت دیتا ہے۔ عزت اگر چاہیے، کامیابیاں اگر چاہیے تو اپنے رب کے پاس تلاش کرو۔ سید المرسلین کے اس فرمان کو یاد کرو کہ قیامت کے قریب ایک ایسا دور آئے گا یوشق الامم ان تدع علیکم کما تدع الاقلۃ الی قصتیہا، کہ قیامت کے قریب ایک ایسا دور آئے گا دنیا کی ساری قومیں مل کر تم پر اس طرح ٹوٹ پڑیں گی جیسے کہ بھوکے دسترخوان پر ٹوٹ پڑتے ہیں۔ صحابہ نے سوال کیا من قلت نحن یومئذن، اے سید المرسلین یہ تب ہوگا نا جب ہماری تعداد کم ہو جائے گی۔ آپ نے کہا تعداد کم نہیں ہوگی، ولکنکم کثیر، تم بہت سارے ہوگے، لیکن کیسے ہوگے؟ سمندر کے جھاگ کی طرح ہوگے۔ اور آگے ارشاد فرمایا کہ ایک عذاب یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ تمہارے دشمنوں کے دلوں سے تمہارا روب نکال دے گا اور تمہارے دلوں کے اندر وہن کو ڈال دے گا۔ پوچھا وہن کیا ہے؟ ومل وہن، وہن کیا ہے؟ ارشاد فرمایا حب الدنیا وکراہیت الموت، تم دنیا سے محبت کرو گے اور موت سے تمہیں کراہیت ہو جائے گی، موت تمہیں ناپسند ہو جائے گی۔ جبکہ صحابہ کرام کی یہی زندگی تھی کہ وہ اس لیے جری اور بہادر تھے کیونکہ ان کا آخرت پر ایمان تھا۔ یہ دنیا تو چار دن کی ہے، پتہ نہیں ہم اللہ کے راستے میں ہوں، دعوت و تبلیغ کے راستے میں ہوں اور مار دیے جائیں یا بستر پر بیماری سے مر جائیں، موت تو آنا ہے، یقینی ہے، موت کو کون روک سکتا ہے۔ لیکن صحابہ کا یہ ایمان تھا، وہ آخرت پر ایمان رکھتے تھے، اس ایمان نے انہیں یہ فائدہ دیا کہ انہیں جری اور بہادر بنا دیا۔ وہ ڈرتے تو صرف اپنے رب سے، وہ ڈرتے تو صرف اپنے اللہ سے کہ موت کا دینے والا تو وہ ہے، زندگی کا دینے والا تو وہ ہے، اگر میری موت مقرر ہے یہ ساری کائنات ایک منٹ نہیں بڑھا سکتی، اور اگر مجھے زندگی دینا ہے یہ ساری کائنات مل کے مجھے مار نہیں سکتی۔ عزت کا دینے والا تو وہ ہے، ذلت کا دینے والا تو وہ ہے، سارے اعمال کرنے والا تو وہ ہے، اگر وہ چاہے گا تبھی عمل ہوگا ورنہ عمل نہیں ہو سکتا۔ اس عقیدے نے، آخرت پر ایمان نے صحابہ کرام کو اتنا مضبوط بنا دیا تھا کہ دنیا کی کتنی بڑی مصیبت آ جائے، جان کیوں نہ چلی جائے، شہادت کا موقع آ جائے، لیکن وہ خوش ہوا کرتے تھے، وہ جری اور بہادر ہو گئے تھے اس بنیاد پر کہ ان کا ایمان آخرت کے اوپر تھا۔ ایک فائدہ آخرت پر ایمان کا اور ہوتا ہے کہ انصار کے اندر ایثار کا جذبہ آتا ہے، دوسرے کی مدد کرنے کا جذبہ آ جاتا ہے۔ صحابہ کرام کے بارے میں اللہ رب العالمین نے قرآن میں ارشاد فرمایا یوسرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ، صحابہ کرام کی خاصیت کیا تھی کہ وہ اپنے اوپر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں، میں بھوکا رہ جاؤں دوسرے کو کھانا کھلا دوں، میں پیاسا رہ جاؤں دوسرے کو پانی پلا دوں، میری ضرورت پوری ہو نہ ہو میں دوسرے کی ضرورت پوری کر دوں۔ کس بنیاد پر؟ کہ انہیں یہ یقین تھا کہ اگر میں دنیا میں بھوکا رہ کر کسی اور کو کھانا کھلاؤں گا میرا رب مجھے جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما دے گا۔ اگر یہ جذبہ سوچو آج ہمارے اندر پیدا ہو جائے، میں اکثر کہتا ہوں، بس اسی پر میں اپنی بات ختم بھی کروں گا انشاءاللہ، میں خود یہ عمل کر رہا ہوں، بتانے کا اپنی نیکی نہیں ہے، بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آج جس سماج میں آپ زندگی گزار رہے ہیں ضرورت ہے کہ آپ خدمت کے کاموں میں بھی آگے بڑھیں۔ ایسے پروگرام ہم پچاسوں کر سکتے ہیں الحمدللہ، بڑے بڑے جلسے اس پر خرچہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن خدمت کی لائن کے اندر کتنا ہم روز خرچ کرتے ہیں؟ ہم میں سے ہر آدمی، میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہم میں سے ہر آدمی ایک فنڈ بنائے کہ میں اپنی روزانہ کی کمائی میں 100 روپے، 50 روپے، 10 روپے، 20 روپے خدمت کے کاموں میں لگاؤں گا، اپنی ضرورت پر دوسرے کو ترجیح دوں گا۔ دیکھیے ایسے ایک جلسے میں فائدے یقیناً جلسوں سے ہوتے ہیں، لیکن اس سے کئی گنا زیادہ فائدہ آپ کی خدمت کی لائن میں اترنے سے ہوگا۔ یوسرون علی انفسہم، اگر آپ کو آخرت پر یقین ہے، صحابہ کرام کا یہی تو ایثار تھا، یہی تو ان کے اندر آخرت کا جذبہ تھا کہ ابو بکر امیر المومنین ہے لیکن بستر پر نیند نہیں آتی کہ میری رعیت میں کوئی پریشان نہ ہو، عمر امیر المومنین ہے لیکن بستر پر نیند نہیں آتی کہ اللہ سوال کرے گا میں کیا جواب دوں گا، میرا پڑوسی بھوکا، میری رعایا میں کوئی بھوکا، کوئی بیمار، میں نے اس کا علاج نہیں کروایا، رب مجھ سے سوال کرے گا۔ اللہ کے لیے اپنی ضرورتوں پر، اپنی جو ضروریات ہے اس کے مقابلے میں دوسرے کی ضرورتوں کو دیکھو۔ ہم اپنا علاج آسانی سے کرا سکتے ہیں، کئی ایسے بیمار ہیں جن کو علاج کرانے تک کی طاقت موجود نہیں ہے، وہاں پر
خرچ کرو، بھوکوں پر خرچ کرو، ننگوں پر خرچ کرو، اس سماج کو ضرورت ہے۔ آپ اگر خدمت کا کام کریں گے، میں بار بار یہ بات کہتا ہوں کہ آپ خدمت کا کام کیجئے، وہ کام جو آپ سالوں میں نہیں کر پائے، آپ کی ہو سکتا ہے ایک بار خدمت سے آدمی مسلمان ہو جائے۔ ارے یہ خدمت کرنے والا، یہ کھانا کھلانے والا، یہ علاج کرانے والا، یہ دوائی دینے والا، اگر یہ اسلام ہے، میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں۔ انشاءاللہ آپ کے اس عمل سے ہزاروں کی تعداد میں لوگ اسلام قبول کریں گے۔ میں وہ بات بتا رہا ہوں جو پریکٹیکل میں نے خود دیکھی ہے کہ خدمت سے لوگ بہت زیادہ اسلام سے متاثر ہوتے ہیں، کیونکہ آپ ان کو بتائیں کہ ہمارا اسلام ہمیں خدمت کرنے کا حکم دیتا ہے، ہمارا رب یہ کہتا ہے کہ اگر ہم کسی کے کام آئیں گے اللہ ہمیں جنت میں جگہ دے دے گا، ہم پر سے جہنم کو حرام کر دے گا۔ ہو سکتا ہے آپ کا یہ ایک جملہ کسی بیمار کو مسلمان کر دے، کسی بھوکے کو مسلمان کر دے۔ بس انہی باتوں پر اپنی بات ختم کرتا ہوں اور اللہ سے دعا کرتا ہوں، اے الہی مولا، مختصر وقت میں جو باتیں میں نے کہی ان تمام باتوں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اے اللہ، آخرت پر ایمان رکھنے کا دعویٰ تو ہم سب کرتے ہیں، لیکن عمل اور وہ فائدے جو آخرت پر ایمان لانے والوں کو ملتے ہیں ہمیں نہیں مل رہے۔ ہم یہ مانتے ہیں کہ کہیں نہ کہیں ہمارے ایمان میں کوتاہی ہے، اللہ تو ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔